अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मैं आज ये वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ, या फिर मैं अपनी शॉर्ट्स में जो छोटी बच्ची की वीडियो शेयर करती हूँ, ये वीडियो और ये तस्वीर जितनी भी हैं ये सारी मेरी बेटी की हैं। ये मेरी चौथे नंबर वाली बेटी है। अल्लाह पाक ने माशाल्लाह मुझे रहमतों से नवाज रखा है। बेटा भी मेरा है, एक ही है। तो बेटियां मेरी माशाल्लाह 4 हैं। ये सबसे छोटी है, लास्ट में है। और मेरे चैनल बनाने का मकसद भी यही है कि मैं अपनी इस छोटी सी गुड़िया की यादें सेव करना चाहती हूँ। बड़ी बच्चियाँ जब मेरी पैदा हुई थी उस वक्त मेरे पास कोई टच वाला फ़ोन नहीं था, ना ही कोई मोबाइल, ना कोई कैमरे का सिस्टम था। मैं उनकी कोई यादें अपने पास सेव नहीं कर सकी। तो वो मुझे कहती हैं, अभी मुझसे पूछती हैं कि हमारी बचपन की तस्वीरें कहाँ हैं मामा। तो कोई 1-2 अदद उनकी नानों के यहाँ हैं, तो वो मेरे पास हैं। वो भी मैं इंशाल्लाह ना कभी शॉर्ट्स में वो भी शेयर करूँगी ताकि वो भी इसमें सेव हो जाए। असल में मेरा ये तस्वीरें शेयर करने का या ये वीडियो शेयर करने का मकसद यही है कि मेरी बच्ची की यादें सेव हो जाएं जब वो बड़ी हो और ख़ुद ही अपने इस चैनल पे ख़ुद को देखे और उसे पता चले कि उसकी माँ इस तरह करके उससे प्यार करती थी और इतना जो है ना उसकी हर खुशी को शेयर करती थी और इस तरह उसे सेव करके रखा हुआ था। क्योंकि बच्चे जब बड़े हो जाते हैं तो उन्हें ये लगता है अभी मेरी बड़ी बच्चियों को ये लगता है कि शायद हम लोग ऐसे ही बड़े हो गए हैं। बच्चों को तब पता चलता है जब वो अपने सामने किसी बच्चे को पला हुआ देखते हैं, तब उन्हें पता चलता है कि वाकई बच्चे पालना माँ बाप के लिए कितना मुश्किल होता है और कितना प्यार करते हैं माँ बाप अपने बच्चों से। अक्सर बड़े बच्चे यानी जैसे मेरे बड़े बच्चे हैं वो मुझसे यही सवाल करते हैं कि अम्मी जितना प्यार आप इससे करती हैं, अबीर फातिमा से करती हैं, क्या हमसे भी इतना ही करती थी बचपन में। क्योंकि बड़े होने के साथ साथ ना बच्चों की ट्रेनिंग में, बच्चों को पालने में कुछ तरीके होते हैं कि किस उम्र में बच्चों से कितना प्यार करना चाहिए, उसके मुताबिक मैं अपने बच्चों को ट्रेनिंग देती हूँ। और माशाल्लाह मेरी बेटियाँ बहुत ज़हीन, बहुत काबिला और बहुत एहसास करने वाली हैं। बड़ी बच्चियाँ माशाल्लाह पढ़ाई के साथ साथ घर को भी संभालती हैं, मेरी हेल्प भी करती हैं। और इसीलिए अभी मेरी ये जो छोटी बेटी हुई है, इसको अभी यहाँ पे इसके पापा इसके कान में अजान दे रहे हैं। मेरी अम्मी ने इसे उठाया हुआ है। अच्छा, जब इस बेटी के होने से पहले हमें बड़ी उम्मीद थी कि अल्लाह पाक मुझे बेटा देगा, बहुत उम्मीद थी, बहुत ज़्यादा थी। लेकिन मैं उसकी रज़ा में राज़ी हूँ। हम लोग बिल्कुल भी ना खुश नहीं हैं, बहुत खुश हैं। हमें ये बहुत प्यारी है, बहुत लाडली बेटी है हमारी। और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक इसके जवान होने तक हमें इतना रिज़्क अता करे कि हम इसके दिल की हर ख्वाहिश पूरी कर सकें, इसे सब कुछ दे सकें। अभी हम अपने छोटे से घर में जो कुछ कर सकते हैं, जितना भी हम इसकी आमद पे हम इसकी खुशी मना सकते हैं, वो सारी आपके सामने है। यहाँ पे हमने मेरी बेटी के घर में आने की खुशी में उसके बड़े बहन भाइयों ने सब ने जो है वेलकम किया था इस तरीके से। और ये मैं उसके लिए ना इसकी पैदाइश से पहले ये बेबी कॉट किस्म का बना हुआ बिस्तरा सा बना हुआ है, इसके ऊपर मच्छरदानी भी बनी हुई है। तो ये मैं लेके आई थी बड़े शौक से, क्योंकि बड़े बच्चों की मैं उनकी पैदाइश पे कोई शॉपिंग नहीं कर सकी, क्योंकि उस वक्त जॉइंट फैमिली थी। सास के साथ रहती थी, देवरानी जेठानी के साथ रहती थी, देवरानी नहीं जेठानी के साथ। तो वो मुझे बच्चों की कोई शॉपिंग नहीं करने देती क्योंकि हस्बैंड साहब उनके हाथ में थे और वो कुछ नहीं लेने देते थे। और मुझे बच्चे कुचे पे गुजारा करना पड़ता था। मतलब जो चीज़ वो पुराने कपड़ों के उन्होंने मेरी बड़ी बच्चियों के लिए कपड़े सिलवा के रख देती थी कि चले मैंने पुराने ही पहनाने होते हैं, तो मैं बस उसी में गुजारा करती थी। वो चुप करके पहना देती थी, दिल में अरमान होते थे, गुस्सा आता था, लेकिन हस्बैंड साहब बहुत डरपोक थे, कोई बात नहीं करने देते थे, कहते बस ठीक है गुजारा करूं। और मैं भी बच्चियों की वजह से मजबूर थी कि बेटियों को पालना है। बेटियां छोटी छोटी सी हैं और माँ बाप भी गरीब थे, तो नाराज़ होकर माँ बाप के घर में भी नहीं रोट के बैठ सकती थी। अम्मी अबू को भी यही नसीहत मुझे करते थे कि बेटा जैसा भी मिले शुक्र अदा किया करो और इसी में गुजारा करो, वक्त टल जाएगा, सब्र करो, अल्लाह पाक सब्र करने वालों का साथ देता है। सब्र करती रही। और अभी जब मेरी ये बेटी पैदा हुई है, ये बेटी मेरी तकरीबन अभी इस वक्त मेरी एज जो है वो 40 साल है और ये बेटी मेरी 40 साल की उम्र में पैदा हुई है। लेकिन मैं देखने में 40 साल की नहीं लगती हूँ। माशाल्लाह मेरे हस्बैंड ने खाने पीने में, खुराक में मेरी कमी कोई नहीं छोड़ी है। बाकी सारी खूबियाँ हैं मेरे हस्बैंड में, बस एक बहुत बड़ी खराबी है जो वो अपने पेरेंट्स का एहतराम करने के चक्कर में मेरे जो है ना हकूक़ की अदायगी नहीं अच्छे तरीके से कर सकते। मतलब जो कुछ देना होता है छुप छुपा के देना होता है उनके सामने। जितने अरसा मैं जॉइंट फैमिली में रही हूँ मैंने बड़े धक्के खाए, अभी भी मैं जॉइंट फैमिली में ही हूँ, अभी भी सारे काम खुफिया ही चल रहे हैं। मैं इंशाल्लाह आपके साथ सारी बातें शेयर करूँगी। और ये मेरी जो छोटी बेटी है इसको मैंने इस दफ़ा ये जब हुई है, तो पहले जो बच्चे पैदा हुए हैं उनको मैं डायपर नहीं यूज़ करवाती थी, लाके कोई नहीं देता था, सच्ची जो बात है। कहते थे कि नहीं ये पैम्पर एक्स्ट्रा खर्चा है और ख़ुद माएँ मेहनत करें, और हमने मेहनत भी बड़ी की। मैंने उस दौर में सारी रात बच्चों की
نیپیاں شلواریں چینج کرتے ہوئے گزر جاتی تھی اور صبح سارا دن ان کے وہ شلواریں دھونے اور سکھانے میں ٹائم گزر جاتا تھا۔ ابھی تو ماشاءاللہ اللہ پاک نے اتنی اچھی سہولتیں دے رکھی ہیں پیمپرس کی، اور سہولتیں تب بھی تھیں، صرف یہ ہے کہ تب ساس سسر کی بادشاہی تھی، وہ کچھ لانے نہیں دیتے تھے اور بڑے پرانے خیالات کے تھے اور ہمیں بھی گزارا کرنا تھا۔ ابھی یہ ہے کہ سسر تو ہیں لیکن ابھی اکیلے ہو گئے ہیں، مطلب جوائنٹ فیملی میں بھی ہیں اور نہیں بھی ہیں، کھانا پینا الگ ہے۔ ابھی اصل جو مین مدعے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ ابھی ہسبینڈ صاحب جو ہے نا وہ کچھ اپنی باتیں ماننے لگ پڑے ہیں، کچھ دنیا کو سمجھنے لگ پڑے ہیں، کچھ میری شکوے شکایتیں کرنے کی وجہ سے، کچھ لڑائیاں کرنے کی وجہ سے میں نے کچھ منوانا شروع کر دیا ہے۔ تو ابھی وہ اس چھوٹی میری بیٹی کے لیے تو ماشاءاللہ سے پیمپرس کی بنڈل آتے ہیں۔ خیر یہ کوئی خوشی کی بات نہیں ہے، بڑا ہی خرچہ ہے یہ، ٹھیک ہے، بہت ہی خرچے کا کام ہے، اور لیکن یہ ہے کہ سہولت بھی ہے۔ ابھی مجھے بڑے بچوں کو سنبھالنا ہوتا ہے تو میں اپنی چھوٹی بیٹی کے اتنے بار بار جو ہے نا نیپیاں نہیں چینج کر سکتی اور دھو بھی نہیں سکتی، اتنا ٹائم نہیں ملتا، مجھے سب کو ٹائم دینا ہوتا ہے، اس وجہ سے پیمپرس کی کافی سہولت ہے۔ اور ماشاءاللہ 6 ماہ سے میری بیٹی پیمپر یوز کر رہی ہے، ڈائپر یوز کر رہی ہے، صبح شام یوز کروا رہی ہوں، اسے دھوپ بھی لگواتی ہوں، لیکن اسے کبھی بھی ریشز نہیں ہونے دی میں نے، اسے ریشز نہیں ہو رہی کیونکہ میں اس کی صفائی کا خیال رکھتی ہوں، اس کے سونے کا خیال رکھتی ہوں، اس کے کھانے پینے کا خیال رکھتی ہوں۔ اور آپ کے ساتھ میں مختلف ٹپس شیئر کروں گی۔ آج کی جو ویڈیو ہے اس میں ایک ٹپ یہ ہے آپ کے لیے کہ جب بیبی پیدا ہو جائے اس کے بعد اکثر مائیں جو جن کا سی سیکشن ہوتا ہے، بڑا آپریشن ہوتا ہے، وہ بچوں کو فیڈ نہیں کروا پاتی ہیں، اس وجہ سے فیڈ نہیں کرواتی ہیں کیونکہ ظاہر ہے ٹانکے لگے ہوتے ہیں، اس میں بیٹھنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو دیکھیں پہلے 2 دن تک آپ بے شک نہ فیڈ کروائیں، تیسرے دن بندہ کچھ نہ کچھ اسٹیبل ہو جاتا ہے، لیٹ کر یا بیٹھ کر اچھی خاصی پوزیشنز بن جاتی ہیں، پیچھے تکیے رکھ کے آپ کوشش کریں کہ بچے کو اپنا فیڈ کروائیں۔ اچھا فار ایگزامپل اگر بچہ آپ کا فیڈ نہیں کر رہا تو آپ اسے رات دن اسے بھوکا رکھیں اور اسے چمچ سے، آپ نے اگر اسے دوسرا دودھ پلانا بھی ہے نا تو آپ اسے فیٹرز کی، آج کل تو نپلز اتنی اچھی آ چکی ہیں، جدید دور ہے، تو ایک نرم سی سافٹ سی نپل لیں، لیکن زیادہ تر جو اسٹارٹنگ کے دن ہوتے ہیں نا اس میں تو آپ سخت والی نپل لیں، جو تھوڑی سی سخت ہو، جس میں بچے کو تھوڑا زور لگانا پڑے، ٹھیک ہے، تاکہ بچہ ایسا ہوتا ہے نا کہ جب شروع کے دنوں میں وہ نرم والی نپل سے فیٹر دودھ پی لیتا ہے نا تو اس کے لیے آسانی ہوتی ہے، پھر وہ ماں کا دودھ نہیں پیتا، تو مدر فیڈ وہ بچہ نہیں کر پاتا کیونکہ اسے عادت ہو جاتی ہے کہ آسانی سے ایک چیز مل رہی ہے تو میں کیوں زور لگاؤں۔ تو اس لیے بچے کو سٹارٹنگ میں اگر آپ نے فیڈ کروانا بھی ہے نا فیڈر سے، بوتل سے، ماں کا اگر سی سیکشن ہوا تو آپ اس کے لیے فیڈر کی نا شیلڈ کی نپل نہ لیں، آپ کوئی بھی سخت نپل لیں تاکہ بچے کو تھوڑی سا زور لگانا پڑے۔ پھر اس طرح یہ ہوتا ہے کہ بعد میں جب بچہ مدر فیڈ کرتا ہے نا تو وہ پہلے سے زور لگانے کا عادی ہوتا ہے، اسے پتہ ہوتا ہے کہ مجھے اسٹرگل کرنی ہے، مجھے محنت کرنی ہے، تو پھر وہ آسانی سے ماں کا دودھ پی سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا آپ نے چھوٹے بچے کو نا مدر فیڈ بھی کروانا ہے اور بوتل کے ساتھ دوسرا فیڈر بھی جو ہے وہ بھی فیڈ کروانا ہے۔ اچھا اس کا کیا طریقہ کار ہے وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ یہاں پہ ایک صورت ہے، یہ نظر بد کی دعا ہے جو میں اپنے بچوں کے لیے جو ہے نا اپنے بچوں کو پڑھ کے ان کے پر دم کرتی ہوں اور انہیں ہر قسم کی نظر ان سے اتر جاتی ہے، بڑوں کو بچوں کو کسی کو بھی آپ یہ صورت دم کر سکتے ہیں، بہت ہی جو ہے آزمائی ہوئی صورت ہے۔ تو یہ میں آگے آپ کے ساتھ پڑھ کے بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گی۔ میں اس کو پڑھنے کا آپ کو طریقہ بتاتی ہوں کہ آپ نے شروع میں 11 دفعہ چھوٹا درود شریف پڑھنا ہے، پھر 7 دفعہ آپ نے اس صورت کو پڑھنا ہے، پھر 11 دفعہ آپ نے چھوٹا درود شریف پڑھنا ہے اور اپنے بچے کے اوپر آپ نے پھونک مار دینی ہے، انشاءاللہ ہر قسم کی نظر اتر جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِن يَكَدُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ۔ اچھا جی، اس صورت کو پڑھ کے دم کرنے سے آپ کے بچے کی ہر قسم کی نظر اتر جائے گی۔ میں روزانہ دن میں ایک بار اپنی بیٹی کے اوپر، اپنے بڑے بچوں کے اوپر اس کو دم ضرور کرتی ہوں۔ آپ بھی کیجئے اور فائدہ حاصل کیجئے اور مجھے بتائیے گا کہ اس کا آپ کو فائدہ ہوا ہے یا کہ نہیں ہوا۔ اور آپ کے دل میں کوئی بھی سوال ہو اس صورت کے بارے میں تو آپ کمنٹس میں مجھ سے پوچھ لیجئے گا، میں آپ کو پوری مکمل تفصیل بتاؤں گی۔ اس کو پڑھنے کا اتنا فائدہ ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ بچے نظر بد کی وجہ سے، آپ کو پتہ ہے نظر بد جو ہے نا وہ اونٹ کو بھی ہانڈی میں پہنچا دیتی ہے، اور میں نے اس چینل پہ اپنی بیٹی کی جب تصویریں شیئر کی نا تو میں بڑی ڈر رہی تھی، مجھے کوئی شیئر کرنے گھر میں سے مجھے اجازت نہیں تھی کہ بچی کو نظر لگ جائے گی، لیکن اب جب سے میں اپنی بیٹی کے اوپر یہ نظر بد کی صورت دم کرتی ہوں اور اس کے بعد میں اس کی تصویر
ایکسپیرینس شیئر کرتی ہوں تو ماشاءاللہ سے بالکل ٹھیک ٹھاک ہے ابیر فاطمہ. اور نظر بد تو ایسی چیز ہے جو بچوں کو بہت جہاں اچھی نظر ہوتی ہے وہاں بری بھی ہوتی ہے. اچھا اچھی نظر لگے اس کے لیے بھی آپ اسے پڑھ سکتی ہیں. اپنے گھر میں مائیں پڑھیں, مائیں یاد رکھیں اسے, کوئی مشکل نہیں ہے. میں نے اسے 1-2 دنوں میں نے اسے یاد کر لیا تھا. مطلب لگاتار جب آپ ایک سورت کو آپ 7 دفعہ ایک دن میں پڑھ لیں گی تو 1 ہفتے میں یہ آپ کو پانی کی طرح رٹ جائے گی. اتنی آسان سورت ہے. اس کے علاوہ ایک اور بھی ہے نظر بد کی دعا, میں وہ بھی پڑھتی ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کروں گی. لیکن اس کے بدلے آپ نے صرف میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور ویڈیو کو لائک ضرور کر لینا ہے, کیونکہ یہ چینل جس مقصد کے لیے میں نے بنایا ہے وہ مقصد میری بیٹی ہے. اور آپ بیٹیوں کی تو مائیں جو ہیں وہ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ اس وقت میری کیا فیلنگ ہے. پلیز آپ نے میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.